أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم ویورس, قرآن ماسٹر کے پلیٹ فارم سے میں ہوں آپ کا دوست قرآن شہزاد. ویڈیو میں آگے پڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں. جی تو دوستو, پچھلی مختلف کئی ویڈیو میں نے آپ کو مختلف گاڑیوں کے ہیڈ ریٹ کے بارے میں بتایا, جس میں کلٹس, میران, آلٹو, وی ایکس آر, خیبر ہیں. اب ان گاڑیوں میں کون سے بلب لگتے ہیں اس کے بارے میں آج ہم آپ کو بتاتے ہیں. ان میں آتے ہیں H4. اب H4 کی ہمارے پاس مختلف ورائٹی ہیں, جس میں آتا ہے H4 تھائیلینڈ, H4 کوئٹو جاپانی, اور H4 کی C6 LED 40 واٹس, اور H4 کی سپر LED 100 واٹ. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں H4 تھائیلینڈ کی, اور اس کی آپ کو انباکسنگ کر کے دکھاتے ہیں. 90-60 کا یہ بلب ہوتا ہے, 90-60 واٹ کا یہ بلب ہوتا ہے. اس کی انباکسنگ کر کے آپ کو اس کی لک دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں ویورس, یہ ہے H4 کا تھائیلینڈ والا بلب. اچھا, اس میں اس سے لو کوالٹی بھی آتی ہے جو چائنا ہوتی ہے. یہ ہمارے پاس تھائیلینڈ ہے, 90-60 کا یہ بلب ہے. اس کی آپ کو کوالٹی چیک کریں. اچھا, 3 پن کا ایک گرپ ہے. یہاں ہم فوکس کر کے دکھاتے ہیں لیکن صحیح نظر نہیں آ رہا, یہ اس پہ H4 تھائیلینڈ کر کے لکھا ہوگا اور اس کے واٹ لکھے ہوتے ہیں 90-60. 3 پن کی گرپ ہے, پرائز آپ کو مینشن ہو رہی ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں H4 کوئٹو. H4 کوئٹو 90-90 کا یہ بلب ہوتا ہے. کوئٹو جاپانی یہ بلب ہے. جاپانی میں اور بھی ورائٹی آتی ہیں, جن میں فلپس کا بھی بلب ہے. مختلف ورائٹی آتی ہیں اس کے اندر, لیکن ہمارے پاس موجود ہے H4 کوئٹو. اچھا, اس پہ بھی یہاں H4 کوئٹو کی برانڈنگ ہوئی ہوتی ہے, جس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جاپانی بلب ہے. 90-90 کا یہ واٹ کا بلب ہے. 3 پن کی گرپ ہے اس کی, پرائز آپ کو مینشن ہو رہی ہے اس کی. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں LED میں. دو کوالٹی ہیں LED کی ہمارے پاس, C6 40 واٹ اور سپر LED 100 واٹ. سب سے پہلے آپ کو C6 LED کی انباکسنگ کر کے دکھاتے ہیں, اس کی لک وغیرہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں ویورز, ایک باکس میں دو LEDیاں ہیں دونوں سائڈ کی. یہ اس کی آپ لوگ دیکھیں. اچھا, LED میں ٹو سائڈ بھی آتی ہے اور فور سائڈ بھی LED آتی ہیں. یہ ٹو سائڈ والی LED ہے. یہ اس کا فین آ گیا جو آپ کی LED کو کول رکھتا ہے. باقی اسی گرپ وغیرہ دیکھ لیں, یہ 3 پن کی اسی گرپ آ گئی, اس کے ہولڈر کی گرپ. اچھا, سیکنڈ والی بھی سیم ہے, اس میں کوئی لیفٹ رائٹ کا چکر نہیں ہوتا. تو یہ آپ کو C6 کی LED کی انباکسنگ کر کے دکھائی. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سپر LED, لیکن ہم اس کو آپ کو انباکس نہیں کر سکتے کیونکہ یہ پلاسٹک میں پیک ہے. اس کی آپ کو ایسی لک دکھا دیتے ہیں. یہ سپر LED کی برانڈنگ ہوئی ہوئی ہے. یہ بھی ٹو سائڈ LED ہے, فور سائڈ نہیں ہے, لیکن یہ 100 واٹ ہے. بیک سے بھی آپ اس کی لک دیکھ لیں. دوستو, یہ بلب اور LEDs موجود ہیں فیسلٹوز جمشید روڈ پر. آپ وزٹ کر سکتے ہیں اور آن لائن بھی آرڈر کر سکتے ہیں. کیش آن ڈیلیوری ہے. ڈسکرپشن میں میرا فون نمبر موجود ہے. فردر انفارمیشن کے لیے آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں.